حاضرین و حضرات السلام علیکم میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد عرفان اور میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جناب سعید مغل صاحب جو کہ احساس انٹرٹینمنٹ رجسٹر لاہور کے جنرل سیکٹری ہیں تو میرا دوستو آج کا یہ پروگرام جو کہ احساس انٹرٹینمنٹ رجسٹر کی جانب سے میڈم نور جہاں کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے آرگنائز کیا گیا ہے اس میں آپ سب کو خوش آمدید ہماری پوری ٹیم کی طرف سے خوش آمدید اور آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اپنی مصروفیات میں سے وقت نکالا اور اس پروگرام کو کامیاب کیا اب اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کرتے ہیں تو میں تلاوت کلام پاک کے لیے دعوت دوں گا مرزا جبار مرزا عبد الجبار صاحب سے کہ وہ یہاں پہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک پیش کریں مرزا عبد الجبار صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیده الملک وهو على كل شيء قدیر الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر مرتين ينقلب اليك البصر خاسيا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وعادلنا لهم عذاب السير وصلى الله عليه وعلى اصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين انداز سے اور بڑی اچھی آواز سے مرزا لباس صاحب نے تلاوت کلام پاک پیش فرمائی اب میں ہم کے لیے جناب اعجاز ساگر صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ یہاں پہ تشریف لائیں اور ہم پیش کریں ان کی نسبت ہے باعث افتخار
صاحب